ومن خبط خبطك وش على هرو حسين کے نام پاک پر آ جو نوری ملا جو سج گیا حسین کے نام پاک پر آ جو نوری ملا جو سج گیا ہے یہ نور احمد کا ہے تصدق ہر ایک نوری بنا ہوا ہے کا ہے تصدق ہر ایک نوری بنا ہوا ہے درِ نبی پر حسین آئے ہیں عرض کرنے سلام روح درِ لپٹ لپٹ کر مزار سے اپنا نواسا رانا کرو رہا ہے لپٹ لپٹ کر مزار سے اپنا نواسا رانا کرو رہا ہے بچہ ہے نوری نور خاندان رسول کا ایک ایک بچہ ہے نوری نور خاندان رسول طہارت اہل بیت کی تو قرآن تصدیق کر رہا ہے طہارت اہل بیت کی تو قرآن تصدیق کر رہا ہے اور زبردست یہ شعر مجھے بہت پسند ہے آپ کو پسند آئے گا ان شاء اللہ یزیدیوں کے پرے ہٹائے فرات پر وہ امام آئے یزیدیوں کے پرے ہٹائے فرات پر مگر یہ پانی پیئے تو کیسے خیال زینب کا آ گیا ہے مگر یہ پانی پیئے تو کیسے خیال زینب کا آ گیا ہے آخری شعر سنا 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 میرے امام نے پیغام دیا تھا جاتے جاتے میں جا رہا ہوں گواہ رہنا میری نماز قضا نہیں ہوئی ہے حالت نماز میں تو شہید کیا ظالم نے میرے امام سجدے میں تم سے شہید کیا نے ہماری ساری نماز قربا اسے ایک سجدے کی عظمتوں اس آخری نماز کا عالم نہ پوچھئے اس آخری نماز کا عالم نہ پوچھئے اسلام زندہ کر گیا سجدہ حسین کے ہماری ساری نماز قربا اسے سجدے کی عظمتوں پر وہ سجدہ جو فاطمہ کے بیٹے نے کربلا میں
کیا ہے وہ سجدہ جو فاطمہ کے بیٹے کربلا میں ادا کیا ہے اور حسین کا نام اور ماتم نہیں اہل سنن کا شیبا حسین کا شہید مرتے نہیں ہے نظمی قرآن اعلان کر رہا ہے شہید مرتے نہیں ہے نظمی قرآن اعلان کر رہا ہے حسین کے نام پر السلام علیکم